بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالخبيب ببريدة، التابع لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالقصيم. وهي قهي کہ اللہ کے بندو آپ نے یہ جو جماعتیں یہ گروہ بنا لیے ہیں آپ آئمہ کی تقلید میں لگ گئے ہیں آپ نے شخصیت پرستی شروع کر لی ہے آپ نے اپنی نسبتیں شہروں اور اسی طرح شخصیتوں کی طرف کر لی ہیں. جائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جس خطبے کو بھی اٹھاؤ گے آپ اس خطبے میں لوگوں کو یہ نصیحت کرتے ان شر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. کوئی آ کر یہ کہے تم مالکی بن جاؤ تم شافعی بن جاؤ تم حنبلی بن جاؤ، فرمایا نہیں، دین ہم نے محمد پر مکمل کر دیا ہے. کہ احادیث سے جو چیز ثابت نہیں ہے ہم نے آنکھیں بند کر کے اپنے مولویوں کو سن کے ان کے ہاتھوں کی لکھی ہوئی کتابوں کو پڑھ کے بغیر ثبوت بغیر دلیل کے ہم نے لیا. لیکن تسلا نارن حامیہ، اللہ اٹھا کر جہنم کی آگ میں پھینک دے گا. کیوں؟ کیونکہ ان کا عمل نبی کے طریقے کے مطابق نہیں تھا. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. قابل احترام دوستو اور عزیزو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ اپنے صحابہ کے ساتھ گفتگو فرماتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا کہ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا، اور یہ فرما کر آپ نے ایک خط زمین پر کھینچا، ایک لائن آپ نے زمین پر کھینچی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خط جو ہے وہ زمین پر کھینچا، اور خط زمین پر کھینچ کے آپ نے یہ ارشاد فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا، میرا یہ سیدھا راستہ ہے، ایک لائن کھینچ کر سیدھی، اور فرمایا یہ ہے میرا سیدھا راستہ، یہ ہے میری راہ. اور
امت کو آپ نے یہ حکم دیا فتبعو، اور آپ لوگوں نے اسی پر چلنا ہے بس، اور اس خط کو کھینچ کے آپ نے دائیں اور بائیں چار لکیریں کھینچ دیں، ابن ماجہ کی روایت ہے، چار لکیریں آپ نے اس ایک خط کو کھینچ کے اس کے دائیں اور بائیں، اور فرمایا کہ تم نے یہ جو سیدھی لائن ہے اس پر چلنا ہے، اور فرمایا وَلَا تَتَّبِعُ سُبُل، اس ایک لائن کو تم نے کبھی نہیں چھوڑنا، کبھی تم نے کسی اور لائن کی طرف نہیں جانا، صرف اس پر رہنا، کیونکہ میری راہ یہی ہے۔ اور یہ راہ کون سی ہے؟ یہ راہ یہ قرآن کی راہ ہے جو اس میں ہے، جو ان اوراق میں، کیونکہ یہ آسمانوں سے اتری ہوئی کتاب ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے، جبرائیل امین لے کر آئے ہیں۔ یہ ہے صراط مستقیم، یہ ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ۔ اور اس کے علاوہ دوسری چیز جو ہے، جو اس قرآن کے علاوہ، وہ حدیث رسول ہے، یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین، جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو سکھایا، اپنے صحابہ کو وہ چیزیں جو بتائیں، اپنے صحابہ کی آپ نے جو تربیت کی، اپنے صحابہ کو جو آپ نے علم دیا، وہ حدیث رسول ہے۔ اس قرآن کے علاوہ دوسری چیز حدیث رسول ہے، لہذا قرآن اور حدیث یہی صراط مستقیم ہے، اور اسی کے اوپر چلنے کا ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، فرمایا اسی پر تم نے چلنا ہے، اس کے علاوہ تم نے کسی اور راہ پر نہیں چلنا۔ اور آگے یہ فرمایا، اور یہ قرآن کی آیت ہے سورۃ الانعام کی، اس آیت کو آپ نے پڑھتے ہوئے امت کو، اپنے صحابہ کو، اور آنے والے تمام لوگوں کو آپ نے یہ نصیحت کی، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، یہ میری راہ ہے اور تم نے اسی پر چلنا ہے بس، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، اس کے علاوہ کسی اور راہ کو تم نے اختیار نہیں کرنا۔ یہ قرآن کی آیت اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وضاحت، اس کے علاوہ تم نے کسی اور راہ پر نہیں چلنا، کسی اور کو اپنا، اللہ کو، اللہ کی کتاب کو، نبی کے فرمان کو چھوڑ کے تم نے کسی اور کو اپنا امام، اپنا پیشوا، اپنا راہبر، اور اپنے لیے کوئی دین، کوئی مذہب، کوئی شریعت، کوئی پیغام، اس کو نہیں اختیار کرنا۔ کرنا ہے تو کس کو؟ قرآن کو اور حدیث کو بس۔ اور اگر تم نے ایسا کوئی کام کر لیا، اگر تم نے اس ایک راہ کو چھوڑا، یعنی قرآن اور حدیث کو اگر تم نے چھوڑا، بڑی عظیم بات ہے جو اللہ نے قرآن میں فرما دی اور نبی کریم نے اس کی وضاحت فرما دی، فتفرق بكم عن سبيله، تو یہ جو راہ ہے تم اس سے بھٹک جاؤ گے، اگر تم نے اس میری راہ کو چھوڑ دیا، اگر تم اس ایک راہ پر نہ چلے اور تم نے کچھ اور راہوں کو اختیار کر لیا، تو پھر تم بھٹک جاؤ گے، پھر تم سیدھی راہ پر نہیں ہوگے، تم اس راہ پر نہیں ہوگے جو راہ محمد کریم کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ بات کو بڑے غور سے سمجھنا ہے، آپ کو سمجھانا ہے چیز، اور دور حاضر میں اس بات کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، اس دور میں ان باتوں کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اس لیے انشاءاللہ فی البدی آپ بھائیوں کے سامنے اس حوالے سے جو چیزیں میرے ذہن میں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھوں گا، اور اصلاح کرنے کی کوشش کروں گا، اپنی بھی اور آپ کی بھی۔
بات بڑی سمپل ہے، بڑی آسان ہے، اس کو سمجھنے کے لیے کوئی عالم دین بننا یا اس کے لیے کسی مدینہ یونیورسٹی کا طالب علم بننا کوئی ضروری نہیں ہے۔ بس آپ کو سیدھی سی بات، اللہ کے نبی نے اتری ہوئی قرآن میں وہ آیت وہ پڑھ کے آپ کے سامنے اس کی وضاحت کر دی اور آپ کو بتا دیا کہ یہ ہے راہ، میری راہ یہ ہے، یہی پیغام، یہ اللہ کی طرف سے شریعت لے کر میں آیا ہوں اور تم اسی کے پابند ہو اور اسی پر چلنا، اس کے علاوہ تم نے کسی اور راہ کو اختیار نہیں کرنا۔ اگر تم نے یہ غلطی کر لی کہ اس راہ سے ہٹ کر کسی اور راہ کو تم نے اختیار کیا، فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِ، تو جو راہ میری ہے اس راہ سے تم بھٹک جاؤ گے، پھر کوئی کچھ بن جائے گا، کوئی کچھ بن جائے گا، کوئی کچھ بن جائے گا، اور فرقے پیدا ہو جائیں گے جیسے کہ آج ہو گئے ہیں۔ کہ جب اس پیغام کو ہم نے نہ سمجھا اور اس پیغام پر ہم عمل پیرا نہ ہوئے، تو آج دیکھ لیجئے قرآن کی یہ بات سچ ثابت ہوئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سچ ثابت ہوئی، ہم فرقوں میں بٹ گئے ہیں۔ کیوں بٹے ہیں؟ یہ جماعتیں، یہ فرقے کیوں بنے ہیں؟ قرآن ایک ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث محفوظ ہیں، پھر تم جماعتوں میں اور فرقوں میں تقسیم کیوں ہوئے؟ آخر یہ فلانی جماعت ہے، یہ فلانی جماعت ہے، یہ فلانی جماعت ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، کسی کی کسی شہر کی طرف نسبت ہے اور کسی کی کسی شخصیت کی طرف نسبت ہے اور کسی کی کسی سلسلے کی طرف نسبت ہے۔ آج ہم جماعتوں میں تقسیم ہیں، آج ہم گروہ ہیں، آج ہم فرقے ہیں، اور کوئی اگر یہ پیغام لے کر کھڑا ہو جائے اور یہ کہے کہ اللہ کے بندو آپ نے یہ جو جماعتیں یہ گروہ بنا لیے ہیں، آپ آئمہ کی تقلید میں لگ گئے ہیں، آپ نے شخصیت پرستی شروع کر لی ہے، آپ نے اپنی نسبتیں شہروں اور اسی طرح شخصیتوں کی طرف کر لی ہیں، اس سے جماعت، گروہ اور فرقے بن گئے ہیں، اللہ کے بندو قرآن اور حدیث پر آ جائیں، سارے فرقے ختم ہو جائیں گے، ساری فرقہ واریت ختم۔ اور ہم پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ آپ کی یہ جماعت، آپ کا یہ گروہ یہاں یہاں قرآن اور حدیث سے ہٹ گیا ہے، اس جگہ پر یہ قرآن اور حدیث کے خلاف ہے، تو لوگ ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں لو جی تم وہابی لوگ ہو، تم وہابیت کو پھیلا رہے ہو، تم وہابیزم اس کا پرچار کر رہے ہو۔ ہم لوگوں سے کہتے ہیں کہ جب قرآن محفوظ ہے، نبی کی حدیثیں محفوظ ہیں، صحیح احادیث، اللہ نے جیسے اس قرآن کی حفاظت فرمائی، اسی طرح محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی بھی اللہ نے حفاظت فرمائی ہے، بالکل محفوظ موجود ہے۔ قرآن آسمانوں سے اترا ہوا اور نبی کا فرمان، اسے بھی اللہ نے نازل کیا ہے۔ حدیث جو ہے، حدیث رسول، یہ بھی اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے، یہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے باتیں نہیں کی۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، میرا نبی وحی کے سوا کوئی بات ہی نہیں کرتا، بات وہی کرتا ہے جو میں اپنے نبی کی طرف وحی کرتا ہوں، وحی الہی ہے، اللہ کا پیغام ہے، محمد کریم کی طرف آتا ہے اور محمد کریم اس پیغام کو آگے پہنچا دیتے ہیں، لوگوں کو بتا دیتے ہیں، لوگوں کو سکھا دیتے ہیں۔ جب تم اپنے آپ کو اسی چیز کا پابند رکھو، اللہ اکبر، حدیث بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، حدیث رسول، یہ بھی آسمانوں سے اتری ہوئی وحی ہے۔ ایک دفعہ ایک یہودی آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کر کہنے لگا کہ میرے پاس کچھ سوال ہیں اور ان سوالوں کا جواب سوائے نبی کے کسی کے پاس نہیں ہوتا۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے پوچھو. وہ یہودی سوال کرنے لگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ جو پوچھتا گیا نبی کریم وہ بتاتے گئے. اب جب اس کے سوال ختم ہوئے اور اس کو جواب مل گئے تو کہنے لگا آپ کے تمام جواب بالکل درست ہیں، آپ کے تمام جواب جو ہیں وہ بالکل درست ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے ساتھیوں کو اپنے صحابہ کو فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ جب اس نے سوال کیے تو مجھے اس کے سوالوں میں سے کسی سوال کا جواب نہیں آتا تھا، اس کے کسی سوال کا جواب میرے پاس نہیں تھا، یہ سوال کرتا گیا میرا رب مجھے بتاتا گیا. وحی ہوئی کہ نہ ہوئی؟ حدیث رسول، اللہ وحی کرتا رہا اپنے نبی کی طرف، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتا گیا. وہ یہودی سوال کر رہا ہے اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں مجھے ایک سوال کا بھی جواب نہیں آتا تھا، مجھے اس کا علم نہیں تھا، لیکن یہ سوال کرتا گیا اور میرا رب مجھ پر وحی بھیجتا گیا اور اس وحی کی روشنی میں میں اس کو جواب دیتا گیا. میں نے اسے اس کے سارے سوالوں کے جواب اللہ کی طرف سے اترنے والی جو وحی ہے اس وحی کو سن کر میں نے یہ جواب دیا ہے. تو حدیث رسول بھی کیا ہے؟ یہ اللہ کی طرف سے وحی. لہذا یہ وحی الہی یہی صراط مستقیم ہے، اسی کی پیروی کرنا، اسی کی اتباع کرنا، اسی کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرنا یہ تمام مسلمانوں پر واجب ہے، اور اس دو سے، اس دو کے علاوہ کسی اور چیز کی طرف جانا ہمارے لیے جائز نہیں ہے. اور اگر ہم ان دو کے علاوہ کسی اور طرف جائیں گے تو بھٹک جائیں گے، اور بھٹک گئے. جب ہم نے کھڑے کر لیے ایسے گروہ، ایسے اپنے کچھ امام، ایسے کچھ اپنے شہر، ایسی کوئی بستیاں، اپنی نسبتیں ہم نے ان کی طرف کر لی، ہم نے کہا میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں، کوئی دیوبندی ہے، کوئی حنفی ہے، کوئی مالکی ہے، کوئی شافعی ہے، کوئی حنبلی ہے، کوئی بریلوی ہے، کوئی دیوبندی حیاتی، کوئی دیوبندی مماتی، اور کوئی کچھ کوئی کچھ کوئی کچھ. جا کر دیکھیں اللہ کے بندے تو صرف مسلمان تھے. کوئی وہابی تو صرف مسلمان تھا. تیرا مذہب اسلام، کہتے تمہارا مذہب کیا ہے؟ کہتے میرا مذہب حنفی ہے. کہتے تمہارا مذہب کیا ہے؟ کہتے میرا مذہب حنبلی ہے. کہتے تمہارا مذہب کیا ہے؟ کہتے میرا مذہب جو ہے وہ شافعی ہے، میرا مذہب بریلویت ہے. آؤ اللہ کے قرآن سے پوچھتے ہیں کہ تیرا اور میرا مذہب کیا ہے. سورہ مائدہ میں اللہ نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. اور نقطہ سمجھے گا اس آیت سے، ابھی امام ابو حنیفہ پیدا نہیں ہوئے، امام مالک ابھی پیدا نہیں ہوئے، امام شافعی ابھی پیدا نہیں ہوئے، امام احمد بن حنبل ابھی پیدا، بریلی شہر ابھی، دیوبند شہر نہیں. ان ساری چیزوں کے وجود سے پہلے محمد کریم کی موجودگی میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود کے ہوتے ہوئے اللہ نے اعلان کر دیا اے میرے محمد، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. دین آج میں نے مکمل کر دیا ہے. آپ کو کھلا کر کہے حنفی مذہب اختیار کر لو کہ نہیں، فرمایا دین محمد پر مکمل ہو گیا. کوئی آ کر یہ کہے تم مالکی بن جاؤ، تم شافعی بن جاؤ، تم حنبلی بن جاؤ، فرمایا نہیں، دین ہم نے محمد پر مکمل کر دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بات ختم ہو گئی.
اب کوئی کل کو آ کر کھڑا ہو کر کہے تم دیوبندی بن جاؤ، تم بریلوی بن جاؤ، تم شافعی بن جاؤ، تم فلاں بن جاؤ، تم فلاں بن جاؤ، اللہ کے بندے کیوں بنوں میں، جب اللہ رب العزت نے اپنے قرآن میں سورہ مائدہ میں یہ فرما دیا کہ محمد پر دین مکمل ہو گیا تو میں محمد کے علاوہ کہیں اور سے دین نہیں لوں گا صلی اللہ علیہ وسلم. اور محمد کا دین صلی اللہ علیہ وسلم قرآن اور حدیث ہے، بس بات ختم. اور تم کہتے ہو کہ فلاں مذہب بن جاؤ فلاں مذہب بن جاؤ، اللہ کہتا ہے ورضیت لکم الاسلام دینا، تمہارا مذہب مذہب اسلام ہے، میں راضی ہو گیا اسی بات پر، اللہ کہتا ہے میں راضی ہو گیا اسی بات پر کہ تمہارا دین کیا ہے، تمہارا مذہب کیا ہے، تمہارا مذہب تمہارا دین اسلام ہے، تم اپنے مذہبوں کو بعد میں بدلو تبدیل کرو، میں فلاں میں فلاں میں فلاں، نہیں تم مسلم ہے، مسلمان ہے، اسلام تیرا دین ہے، اور میں نے اسی پر اپنا یہ معاملہ مکمل کر دیا ہے. اب تم نے اپنی پوری زندگی وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا اسی پر چلنا ہے بس، اور کوئی دائیں کوئی بائیں، کوئی دیوبند کی طرف، کوئی بریلی کی طرف، کوئی اور کسی شہر کی طرف، کوئی اور کسی شہر کی طرف جھانکے نا، جھانکنا ہے، اس کو لو، اس کو اٹھاؤ، اس کو پڑھو، اور میرے نبی کے فرمان کو لے لو. تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی ہے، آپ نے جو لوگوں کی تربیت کی ہے، آپ کی جو حدیث ہے، اس کو لے، اس کو پڑھے، بس اسی کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کریں. اور جب بھی تم نے اس کو چھوڑا، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا تھا، فرمایا میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اور جب تک تم ان دو چیزوں کو تھامے رکھو گے کبھی گمراہ نہیں ہوتے، اور وہ دو چیزیں کون سی ہیں؟ وہ قرآن اور حدیث ہے. کبھی گمراہ نہیں ہوگے، تمہارے فرقے اور جماعتیں اور گروہ نہیں بنیں گے، تم ایک جماعت ہو، تم ایک گروہ ہو، ایک تمہارا مذہب ہے، لیکن ان دو کو کبھی نہیں چھوڑنا. تم نے تم لوگوں کو تعلیم دینا میری اس کتاب سے، اس قرآن سے لوگوں کو تعلیم دینا، تم لوگوں کو تعلیم دینا جو میرا فرمان ہے اسی میں سے لوگوں کو تعلیم دینا، اور لوگوں کو کہنا کہ اسی کے اوپر قائم رہے، اس کے علاوہ کسی اور چیز کو نہ پکڑے. اور تمام صحابہ کرام، خلفائے راشدین اور دیگر تمام صحابہ کرام، انہوں نے ساری زندگی قرآن اور حدیث کے مطابق گزاری ہے، انہوں نے کبھی بھی اس سے ہٹ کر کوئی بات نہیں کی ہے، اور ان سے اگر کبھی کوئی بھول ہو گئی، اپنی طرف سے کبھی کوئی بات وہ کہہ بیٹھے، کبھی کوئی مسئلہ ایسا اپنی طرف سے، کبھی اپنی رائے سے انہوں نے اس کا فتویٰ دے لیا، اور بعد میں اصل مسئلے کا پتہ چلا تو فوراً رجوع کر لیتے ہیں، فوراً رجوع کر لیتے ہیں، کہتے ہیں کہ نہیں بات یہ صحیح ہے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت ہے، ہماری بات کو چھوڑ. کچھ لوگ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے اور آ کر کوئی وراثت کا مسئلہ پوچھا، بھائی، بہن، پوتی، بیٹی، ان تینوں کے لیے وراثت کے مسئلے کو پوچھا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس اس حوالے سے جو علم تھا، انہوں نے اس حوالے اسی حساب سے جواب دے دیا. اب وہ تابعین کی جماعت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھنے کے بعد، انہوں نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ان سے جا کر مسئلہ پوچھا کہ ہمیں کچھ ڈاؤٹ ہے اس مسئلے میں، آپ ہماری رہنمائی کریں، بیٹی کا، بہن کا، پوتی کا، ان کا وراثت کا جو مسئلہ ہے آپ ہمیں بتائیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے مسئلے کا جواب دیا، اور وہ جواب ابو موسیٰ اشعری کے جواب سے مختلف تھا. اب عبداللہ بن مسعود کو وہ تابعین کہنے لگے، ہمیں ابو موسیٰ اشعری نے تو جواب یوں دیا ہے. اب عبداللہ بن مسعود کی بات سنیے گا رضی اللہ تعالی عنہ، کہنے لگے کہ اگر
ابو موسیٰ اشعری والا فتویٰ میں دے دوں تو یہ فتویٰ دینے کے نتیجے میں میں گمراہ ہو جاؤں گا، اگر یہ فتویٰ میں دے دوں تو میں گمراہ ہو جاؤں گا، کیونکہ ابو موسیٰ اشعری کا فتویٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق نہیں ہے، اور میں نے اس چیز کے متعلق چونکہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے سنا ہے اسی طرح بیان کیا ہے، اور اگر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ سے ہٹوں گا تو میں گمراہ ہو جاؤں گا۔ صحابی رسول ہے، کیا کہتا ہے؟ اگر میں اس راہ سے میں اگر ہٹا تو میں کیا ہو جاؤں گا؟ میں گمراہ ہو جاؤں گا۔ اب اسی جماعت نے جا کر ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتائی بات، کہنے لگے جی عبداللہ بن مسعود نے تو آپ کے مسئلے کے برعکس یوں مسئلہ بتایا ہے اور ساتھ یہ بات بھی کہی ہے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں عبداللہ کی بات بالکل درست ہے، اور جب تک عبداللہ موجود ہے اس کی موجودگی میں تم مجھ سے مسئلہ نہ پوچھا کرو، جب بھی تمہیں ضرورت پیش آئے عبداللہ سے مسئلہ پوچھا کرو، کیونکہ اس کا علم میرے علم سے زیادہ ہے۔ سبحان اللہ، یعنی بات جو سمجھنے والی ہے کہ صحابہ کے معاملے میں بھی سبحان اللہ، بات ہم دلیل کے ساتھ لیں گے اور وہ لیں گے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہوگی، جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اور صحابہ کا بھی کمال احتیاط کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے مسئلے سے ہٹ کر کوئی مسئلہ بیان کر دیا تو ہم گمراہ ہو جائیں گے۔ لیکن آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، جس زمانے میں ہم اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، واللہ یہ فتنوں کا دور، اور اس دور میں حدیث کو بیان کرنے میں بے احتیاطی، اور پھر ہمارے لوگوں کا، کیونکہ ان کا ہمارے لوگوں کا معاملہ بھی کچھ اس طرح کہ علم تو ہے کوئی نہیں، نہ قرآن جانتے ہیں نہ حدیث جانتے ہیں، اور جس سے جو سن لیتے ہیں پر اسی کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرتے رہتے ہیں، ساری زندگی نہ خود سیکھا اور اگر کسی سے سنا، آنکھیں بند کر کے کان جو جناب کانوں نے سن لیا اسی کو دل میں اتار لیا، اور پھر اسی کو آگے بھی بیان کرتے ہیں، اور ساری زندگی اپنا ایمان اور یقین اسی پر بن جاتا ہے، پھر اس کا نتیجہ کیا ہے؟ آج بدعات کی بھرمار ہے، بدعات کی بھرمار۔ آج تمہارے مسلمانوں کی ایک بہت بڑی جماعت، بہت بڑا گروہ، وہ آج قرآن و حدیث پر نہیں ہے، قرآن و حدیث سے ہٹے ہوئے ہیں، بھٹک گئے، قرآن کی بات سچ ثابت ہوئی، فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ، فرمایا کہ تم اثر راہ سے ہٹ جاؤ گے، اثر راہ وہ تم سے چھوٹ جائے گی۔ جب ہم نے قرآن کو چھوڑا، حدیث کو چھوڑا، ہمارے مسلمانوں میں کفر آیا، ہمارے مسلمانوں میں شرک پیدا ہوا، ہمارے مسلمانوں میں بدعات کی بھرمار ہوئی۔ کیا خیال آج کتنی بدعات ہیں؟ اور اگر آپ روکیں گے کسی کو کہ اللہ کے بندے یہ اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نہیں ہے، یہ چیز جو آپ بیان کر رہے ہیں، یہ چیز جو آپ سن رہے ہیں، سنا رہے ہیں، پھیلا رہے ہیں، یہ اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے، تو آپ کی بات ماننے کو تیار بھی نہیں ہوں گے، مزاج بھی کچھ اس طرح کے بن گئے ہیں، نہیں تحقیق کریں گے، ایک چیز کسی سے لیں گے تو اس کی تحقیق نہیں کریں گے، نہیں جی میں نے جو سن لیا ہے بس وہ ٹھیک ہے، میرے مولوی نے، میرے امام نے، میری جماعت نے، میرے گروہ نے، میرے شیخ نے جو کہہ دیا ہے حرف آخر ہے، ہم تمہاری بات کو نہیں سنیں گے، نہیں مانیں گے۔ ہونا تو یہ چاہیے، میں ایک بات کر رہا ہوں اور ایک بات آپ کا امام، آپ کا مولوی کر رہا ہے، ہونا کیا چاہیے؟ اختلاف پیدا ہو گیا، حوالہ مانگے آپ مجھ سے، حوالہ مانگے آپ ان سے، جب کسی مسئلے میں اختلاف ہو جائے،
ایسے اللہ فرماتا ہے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِ، جب تمہارا کسی بات میں اختلاف ہو جائے تو کیا کرو؟ اس کو کدھر لوٹاؤ؟ اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف لوٹاؤ. قرآن میں ہے یہ بات تو دکھاؤ، تمہاری یہ بات حدیث میں ہے حدیث میں سے دکھاؤ. اس کے سامنے اگر کوئی مسئلہ بیان ہوا ہے، اگر قرآن میں ہے تو اللہ کا قرآن اس کو کھول کر دکھاؤ، اور اگر قرآن میں نہیں حدیث رسول میں ہے تو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کھول کر اس کے سامنے رکھ دو. یہ ہے ہمارے نبی کی بات اور یہ ہے ثبوت، یہ ہے دلیل. جیسے ایک مثال کے طور پر میں ایک مثال دیتا ہوں، باتیں میں بہت سی اس حوالے سے آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں، لیکن ایک بات صرف میں سامنے رکھتا ہوں، اور یہ بات کئی دفعہ ہم نے کہی ہے، یہاں درسوں میں بھی کہی ہے اور باہر بھی اگر کسی سے بات ہوئی تو ہم نے یہ کہی ہے. ایک مثال، ویسے آپ مجھ سے کہیں تو پورا درس کیا رات تک بیٹھے میں آپ کو کتنی چیزیں گنوا دوں، اور میں یہ کہوں کہ جاؤ اس مسئلے پر سوال کرو، پوچھو، دلیل مانگو اور ہماری بھی اصلاح کر دو. جاؤ، مثال ایک بس. اکثر ہم وضو کرتے ہو کچھ بھائیوں کو دیکھتے ہیں تو وضو کرتے ہوئے کچھ چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں، پھر ہم ان سے پوچھتے ہیں، یار یہ وضو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہے، اس وضو میں کچھ خامیاں ہیں، آپ اپنے اس وضو کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق جو حدیث رسول ہے اس کے مطابق کر لیجئے. اور وہ خامیوں میں سے جو خامی بعض اوقات ہم لوگوں کے سامنے بھائیوں کے سامنے بیان کرتے ہیں، ہیں تو بہت سی. وضو کرتے ہوئے گردن کا مسا کرتے ہیں، ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ بھائیوں سے بات ہوئی، میں نے کہا مجھے یہ بتاؤ کہ یہ کہاں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں کس جگہ ہے یہ، ہم نہیں کرتے کہ ایسا نہ ہو کہ ہمارا وضو، اگر وضو صحیح نہیں تو نماز صحیح نہیں، کیا خیال ہے؟ ہم تو نہیں کرتے. کیا کرتے ہو؟ گردن کا مسا میں تو نہیں کرتا. اور تم بھائی کرتے ہو اور میں نہیں کرتا، یہ تو مسئلہ بن گیا. میں نہیں کر رہا تو وضو کا ایک یہ عمل جو ہے مجھ سے چھوٹ رہا ہے، اور میں چھوڑ اس لیے رہا ہوں میں نے کتاب اللہ پڑھی ہے، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا مطالعہ کیا ہے، میں نے وضو کے ابواب پڑھے ہیں، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس معاملے میں سنت کو پڑھا ہے، لیکن کسی جگہ پر مجھے یہ چیز نہیں ملی کہ یہ گردن کا مسا کرنا ہے. اللہ کے بندے، اگر تیرے پاس کوئی حدیث ہے یا تو نے جس سے پڑھی ہے یا تجھے جس نے بتائی ہے مجھے بھی بتا دے تاکہ میں یہ عمل کل سے شروع کر لوں. میری اس وقت عمر 45 کے راؤنڈ اباؤٹ ہے، اور اس پر سوال کرتے ہوئے جب سے ہوش سنبھالا ہے، جب سے کچھ تھوڑا بہت مطالعہ کیا ہے، تقریباً کوئی 15 سال ہو چلے، 15 سالوں میں اس سوال کا جواب آج تک مجھے نہیں ملا، لیکن اگر کسی اور کو مل جائے تو وہ ہمیں بتا دے، یا کسی اور کے پاس ہو تو وہ ہمیں بتا دے. کتاب اللہ موجود ہے، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں موجود ہیں. ایک بندہ مجھے کہنے لگا، حضرت ہم نے اپنے شیخ سے پوچھا ہے، ہمارے شیخ فرماتے ہیں یہ مستحب ہے. مستحب کسے کہتے ہیں؟ ایسا عمل کہ جس کو کرنے پر ثواب ملتا ہو اور جس کو چھوڑ دیں تو گناہ نہیں ہوتا، یہ مستحب. اور ثواب کب ملے گا؟ ثواب اس وقت ملے گا جب وہ عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو. تو میں نے کہا چلو میں یہی مان لیتا ہوں کہ یہ فرض نہیں ہے، یہ وضو کا رکن نہیں ہے. کوئی بھی عمل مستحب اس وقت ہوتا ہے کہ جب وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو. جب وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہ ہو تو پھر یہ آپ فتویٰ نہیں دے سکتے، پہلے تو یہ ثابت کریں آپ. لیکن جب یہ ثابت نہیں ہے تو پھر یہ بات غلط ہے. آج حالت یہی بن گئی
کہ احادیث سے جو چیز ثابت نہیں ہے ہم نے آنکھیں بند کر کے اپنے مولویوں کو سن کے ان کے ہاتھوں کی لکھی ہوئی کتابوں کو پڑھ کے بغیر ثبوت بغیر دلیل کے ہم نے لیا اور اپنی نمازوں کو اپنے روزے کو اپنے حج کو اپنے وضو کو اپنے غسل کو اپنی ساری باتوں کو ہم نے ویسا بنا لیا فتفرق بكم عن سبيله ہم اس اثر راہ سے بھٹک گئے جو اثر راہ قرآن کی جو محمد کریم کی راہ تھی ہم بھٹک گئے رب کعبہ کی قسم ہے آج جماعتیں آج گروہ آج یہ جتنے بھی یہ فرقے ہیں کیوں بنے ہوئے ہیں کیونکہ قرآن اور حدیث سے ہٹ گئے مسئلہ حل ہو جائے گا نا اگر آپ میں ایک سوال آپ سے کرتا ہوں آپ مجھے وہ دلیل دے دیجئے یا آپ مجھ سے سوال کر لیجئے میں آپ کو دلیل دے دوں مسئلہ حل اور حل کے لیے قرآن اور حدیث دونوں میری بات سمجھ نہیں آ رہی آپ کو مسئلے کے حل کے لیے قرآن اور حدیث دونوں محفوظ ہیں موجود ہیں جماعتیں فرقے بنتے ہی نہیں اگر ہم اس چیز کو لے لیں پابند ہو جائیں کہ اپنے نبی کی اس نصیحت پر ہم عمل کریں اور اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے آخر میں کیا فرمایا ذالکم وصاکم بہ لعلکم تتقون تمہیں اسی بات کی وصیت کی جاتی ہے تاکہ تم پرہیزگار بنو ذالکم وصاکم بہ لعلکم تتقون تمہیں یہ نصیحت کی جاتی ہے کہ تم نے صرف اور صرف اسی صراط مستقیم کو قرآن کو حدیث کو تم نے صرف اسی چیز کو لینا ہے اسی کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرنا ہے اس بات کی تمہیں اللہ نے نصیحت کی ہے وصیت کی ہے تاکہ تم متقی کہلاؤ اصل مومن اصل ایمان والے کہلاؤ اگر تم اس راہ سے ہٹ گئے تو پھر تم متقی نہیں ہو آج ہماری نمازیں مختلف آج ہمارے روزے رکھنے کی ٹائمنگ اس پر اختلاف آج ہمارے حج کے کتنے ایسے معاملات ہیں کہ اس میں کئی ایسی چیزیں کہ جو قرآن و حدیث سے ثابت نہیں حج فرمایا خذوا عنی مناسککم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج کے مناسک تم مجھ سے سیکھ لو جیسا حج میرا ہے وہاں جا کر نہیں جی حنفی فقہ کیا کہتی ہے یہاں پر ہمیں یہ بتائیں کہ فلاں فقہ یہاں پر کیا کہتی ہے ہم سے سوال ہوتے رہے ہم حج پر جاتے رہے گروپ لے کر جاتے رہے وہاں پر نمازوں کے جمع کرنے کا مسئلہ بن جاتا تھا وہاں پر نمازوں کو قصر کرنے کا معاملہ بن جاتا تھا ہم کہتے ہیں یہاں پر نماز قصر کرو کہتے ہیں نہیں ہمیں حنفی فقہ جو ہے نا اس کے مطابق فتویٰ دیجئے نمازیں جمع کرنے کا وہاں کہتے ہیں ہم جا کر جب عرفات میں کہ یہاں نمازیں جمع کرو کہتے ہیں نہیں حنفی فقہ میں ایسا نہیں ہے حنفی فقہ اس سے ہٹ کر ہے ہماری جماعت ہمارا گروہ وہ اس کو نہیں مانتا اللہ کے بندو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو چھوڑ کر امام ابو حنیفہ کی بات کو لینا یہ اسلام ہے میں نے آپ کے سامنے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات رکھی فرماتے ہیں کہ جو مسئلہ ابو موسیٰ اشعری نے بتایا ہے اگر وہی مسئلہ میں بتاؤں گا تو میں بھٹک جاؤں گا اور صحابی رسول ہے میں فتویٰ وہی دوں گا جو میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا اسے ہٹ کر میں کوئی فتویٰ نہیں دوں گا اس معاملے میں ہم اپنی رائے سے اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کریں گے ہم دیکھیں گے ہمارے نبی کا فرمان کیا ہے ہم وہی بیان کریں گے اور اگر کبھی کسی صحابی سے بھول ہوئی اور اس کو پتہ چل گیا کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات یہ ہے تو اپنی بات کو فوراً چھوڑا بھی اور لوگوں سے بھی کہا لوگوں میری اس بات کے اوپر عمل نہ کرنا بات یہ لینا بات اس کی سچ ہے کیونکہ اس نے مسئلہ بیان کیا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سنا وہ بیان کیا ہے
لہذا میرے دوستو آج ہمیں بھی یہ سوچنا چاہیے، آج آنکھیں بند کر کے آج ہم صرف یہ سوچ کے یہ سمجھ کے میری جماعت ہے، میرا فرقہ ہے، میرا گروہ ہے، لہذا میں اسی پر چلوں گا، نہیں، جس سے مسئلہ لیتے اس کی تحقیق کرو، اس کی پڑتال کرو، دیکھو کہ یہ مسئلہ سنت کے عین مطابق ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اپنی نمازوں کو پیش کرو حدیث رسول پر، اپنے روزوں کو پیش کرو حدیث رسول پر، اپنے حج کو پیش کرو حدیث رسول پر، اپنے تمام معاملات تمام عبادات اس کو پیش کرو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے اوپر پیش کرو، اگر اس کے مطابق ہے الحمدللہ کرتے جاؤ، ثواب پاؤ گے، اجر پاؤ گے، تمہارے لیے جنت میں جانے کا سبب بنے گا، اور اگر تم نے عمل اس طرح کیے کہ حدیث رسول سے ثابت نہ ہو اور آپ کر رہے ہوں تو آپ کو پتا یہ کیا کہلاتا ہے، یہ بدعت کہلاتا ہے، یہ کیا کہلاتا ہے، یہ بدعت کہلاتا ہے، اور دین میں یہ بہت برا کام ہے، دین میں کسی چیز کو ایجاد کرنا، اپنی طرف سے کسی چیز کو لانا، یہ اتنی خطرناک اور اتنی خوفناک بات ہے کہ اللہ کے نبی اپنے ہر خطبے میں یہ بات ارشاد فرماتے، ہر خطبہ ہر خطبہ جائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جس خطبے کو بھی اٹھاؤ گے، آپ اس خطبے میں لوگوں کو یہ نصیحت کرتے، ان شر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، اتنی تنبیہ، اتنا بار بار ہر خطبے میں لوگوں کو یہ نصیحت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ لوگوں بے شک دین میں سب سے بری بات دین میں اپنی طرف سے چیزوں کا اضافہ کرنا ہے، اور دین میں ہر نئی بات یہ بدعت ہے، اور بدعت گمراہی ہے، اور یہ گمراہی تمہیں جہنم کی آگ میں لے جائے گی۔ آج ہم بدعت پر بات کرتے ہیں نا تو ہمارے بہت سے بھائی اس بات کو پسند نہیں کرتے اور کہتے ہیں آپ نے فرقہ واریت کی بات کی ہے، مجھے بتائیں یہ فرقہ واریت کی بات کیسے بنتی ہے کہ جب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ کام چھوڑیں اور قرآن و حدیث پر آ جائیں، میں فرقوں کو مٹانے کی بات کر رہا ہوں یا فرقے بنانے کی بات کر رہا ہوں؟ یہ بات فرقے مٹانے کی ہے یا فرقہ، یہ فرقہ مٹانے کی بات ہے، یہ فرقے مٹانے کی بات ہے اور ایک جماعت بننے کی بات ہے، ایک جماعت، کون سی جماعت، جو محمد رسول اللہ کی جماعت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ایک جماعت ہم کب بنیں گے، ایک جماعت ہم کب بنیں گے، تم مجھے کہو کہ حنفی بن جاؤ تو ایک جماعت بن جائیں گے، بہت سے لوگوں کو امام ابو حنیفہ سے اختلاف ہے، ہمیں کیا امام ابو حنیفہ سے ان کے شاگردوں کو اختلاف تھا، امام محمد امام ابو یوسف جائیں جا کر دیکھیں ان کی کتابیں پڑھیں، انہوں نے اپنے امام اپنے استاد سے انہوں نے اختلاف کیا ہے اور اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ ہمارے استاد سے یہاں پر غلطی ہوئی، کیسے آپ ہمیں امام ابو حنیفہ ان پر اکٹھا کر سکتے ہیں، کوئی آئے مالکی اور کہے اس پر آ جائیں اس پر جمع ہو جائیں، کیسے آپ کر لیں گے ہمیں اکٹھا، کوئی کہتا ہاتھ یہاں باندھو، کوئی کہتا ہاتھ چھوڑ دو، کوئی کہتا ہاتھ سینے پر باندھو، یہ سارے اختلاف ہیں نا، ان سارے اختلاف کا حل کہاں ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں، جب تم ایک مسجد میں کھڑے ہو کسی کا ہاتھ سینے پر، کسی کا ہاتھ ناف سے نیچے اور کسی کے ہاتھ کھلے ہوئے، یہ فرقے نظر آ رہے، جماعتیں نظر آ رہے، اور اگر سارے مسجد میں یوں کھڑے ہو کہ سب کے ہاتھ سینے پر، فرقے ختم ہو گئے، کیا خیال ہے، فرقے ختم نہیں ہو گئے؟ ہم کہتے ہیں یہ کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں، اور جو کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہ ہو وہ بدعت کہلاتا ہے، اس چیز کو چھوڑ دیں اور اس چیز کو لے لیں جو سنت رسول سے ثابت ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ یہ کام کرتے ہوئے مر جائیں،
اور کل قیامت کے دن جب اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوں تو معاملہ بڑا خوفناک ہو. حل عطا کا حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ تصلی نارا حامیہ تسقى من عین آنیہ. یہ اللہ کا قرآن ہے, تمہیں قیامت کے دن کی خبر ہے کہ کتنے لوگ آئیں گے لیکن ان کے چہرے کے اوپر جو ہے نا خوف طاری ہوگا, عمل کر کر کے تھکے ہوں گے. عاملۃ ناصبہ, عمل کر کر کے تھکے ہوں گے لیکن تسلا نارن حامیہ, اللہ اٹھا کر جہنم کی آگ میں پھینک دے گا. کیوں؟ کیونکہ ان کا عمل نبی کے طریقے کے مطابق نہیں تھا, وہ طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. جیسے کتنی احادیث سے یہ بات ثابت ہے, ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بیان کی, ایک دن کا روزہ اس کی وجہ سے بندہ جہنم کی آگ سے 70 سال کی دوری پر چلا جاتا ہے, 70 سال کی دوری پر چلا جاتا ہے. اس صحابی نے سنا, اس نے ہر روز روزہ رکھنا شروع کر دیا اور روزانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ عرصے کے بعد ملاقات ہو, بڑا کمزور سا نظر آیا. آپ نے پوچھا یہ تیری حالت کیا بنی ہوئی؟ کہنے لگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب سے آپ سے وہ حدیث سنی ہے اس دن کے بعد میں نے روزہ چھوڑا ہی نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ میرا طریقہ نہیں ہے, میں روزہ رکھتا بھی ہوں, میں روزہ چھوڑتا بھی ہوں, اور اگر تو اسی طرح روزے رکھتے ہوئے مر گیا تو جہنم میں جائے گا, جہنم سے دور نہیں ہوا بلکہ جہنم کے قریب ہو گیا. یار وہ کون سا کوئی کفر کر رہا تھا, وہ کون سا شرک کر رہا تھا, لیکن عاملۃ ناصبہ تصلی نارا حامیہ, عمل کر کر کے تھکا ہوا تھا اور وہ عمل کر کر کے اس کی تھکاوٹ اس کے لیے باعث نجات نہیں بلکہ باعث عذاب بن رہی. کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ تیرا یہ عمل میری سنت سے مطابقت نہیں رکھتا. لہذا میرے دوست اللہ کی قسم ہم پوری ہمدردی کے ساتھ, پورے پیار کے ساتھ اور پوری محبت کے ساتھ ہم تیرے سامنے یہ دعوت فکر رکھتے ہیں, اپنے اعمال کو دیکھیں, آپ جو کر رہے ہیں یہ حدیث رسول سے ثابت ہے, اللہ کے قرآن سے ثابت ہے, اگر ہے تو کرتے رہو اور اگر نہیں ہے تو اس کو چھوڑو. ہم جہاں بدعت دیکھیں گے, ہم جہاں بھی یہ دیکھیں گے کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹا ہوا ہے, ہم تجھے بتائیں گے, ہم تجھے سمجھائیں گے, ہم رسول کی حدیث کو تیرے سامنے بیان کریں گے, تجھے اچھا لگے یا برا لگے. کیونکہ ہم اس معاملے کی نوعیت کو سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے, ہمارا یہ بھائی, ہمارا یہ دوست, ہمارا یہ ساتھ, یہ قرآن اور حدیث سے ہٹ رہا ہے, ہم اس کو سمجھائیں گے کہ اللہ کے بندے قرآن و حدیث کے مطابق عمل کر, تو اپنی طرف سے اس کو نیکی سمجھ کے کر رہا ہے لیکن شریعت کی نظر میں یہ گناہ ہے, یہ جرم عظیم ہے اور اس کی وجہ سے جہنم کی آگ ہے. اور بات میری نہیں, یہ محمد کریم کی بات ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ان شر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا لوگوں بدعتیوں سے بچنا. کس کی بات ہے؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے, کہتے ہیں حدیث رسول کو یاد نہیں کر سکے یہ اور انہوں نے اپنی منمانیاں شروع کر دیں اور لوگوں کو اپنی طرف سے باتیں کر کر کے سناتے ہیں, کبھی ان کے پاس نہ بیٹھنا اور کبھی ان کی باتیں نہ سننا, کبھی ان کی باتیں نہ سننا اور کبھی ان کی باتیں نہ سننا, کبھی ان کے پاس نہ بیٹھنا, یہ گمراہ ہیں اور تمہیں بھی گمراہ کر دیں گے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث صحیح مسلم کے اندر ہے, وہ روایت غور سے سنیے گا کہ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا ہے. آپ کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا یکون فی آخر الزمان دجالون کذابون,
فرمایا آخری زمانے میں دجال ہوں گے، صرف دجال نہیں، دجالون وکذابون، دجالون کذابون، دجال کی جمع دجالون، کذابون، ایک دجال نہیں، قیامت کے قریب کئی دجال ہوں گے۔ فرمایا قیامت کے قریب آخری زمان، اور یہ دور آخری دور ہے۔ فرمایا جھوٹے ہوں گے، دجال ہوں گے، اور وہ کیا کریں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یأتونکم من الاحدیث بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم، وہ تمہارے سامنے حدیثوں کو بیان کریں گے۔ یأتونکم من الاحدیث، وہ آئیں گے تمہارے پاس حدیثیں لے کر، بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، صحیح مسلم کی یہ حدیث نمبر 7 ہے، 7 نمبر حدیث، جا کر اٹھا کر پڑھ لیجئے گا، صحیح مسلم پہلی جلد، پہلی جلد کی حدیث نمبر 7۔ فرمایا آخری زمانے میں تمہارے پاس دجال، جھوٹے دجال آئیں گے، اور وہ تمہیں حدیثیں سنائیں گے، لیکن یہ حدیثیں ایسی ہوں گی جنہیں نہ تم نے کبھی سنا ہوگا، نہ تمہارے بڑوں نے کبھی سنا ہوگا، نہ تم نے کبھی سنی ہوگی، نہ کبھی تمہارے بڑوں نے سنی ہوگی۔ لہذا کیا فرمایا؟ فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ، فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ لَا يُضِلُّونَكُمْ وَلَا يَفْتِنُونَكُمْ۔ فرمایا ان جھوٹی حدیثوں کو بیان کرنے والے سے دور رہنا، ان جھوٹی حدیثوں کو بیان کرنے والوں سے دور رہنا، کہیں ایسا نہ ہو۔ لا یضلونکم ولا یفتن ولا یفتنونکم، ایسا نہ ہو کہ تم ان کے پاس بیٹھو، اٹھو اور ان کی حدیثیں سنو، ان کے درس سنو، دو دو گھنٹے کے لیکچر سنو، اور سن کر تم کہیں گھوم جاؤ۔ اور آج یقین جانیے اتنے مولوی، اور پھر مولویوں کی حدیثیں، اور پھر ان حدیثوں کا کوئی سر پیر نہیں اور کوئی حوالہ نہیں، اور ان میں سے اگر میں کسی مولوی کا یہاں نام لے دوں، زیادہ نہیں ایک ہی مولوی کا نام لے دوں، تو ایک طوفان آ جائے گا۔ بڑا نام ہے لیکن میں حکمت کے تحت نام نہیں لے رہا، لوگ سن رہے ہیں، دو دو لاکھ، تین تین لاکھ فالوورز ان کے نیٹ پر، یوٹیوب کے اوپر ان کے کلپس، تین تین لاکھ بندے نے ان کے کلپ کو دیکھا ہوا ہے۔ رب کعبہ کی قسم، ان کی بیان کردہ حدیثیں نہ بخاری میں، نہ مسلم میں، نہ ابن ماجہ میں، نہ ترمذی میں، نہ اور دیگر جتنی بھی حدیث کی کتابیں، کسی ایک حدیث کی کتاب میں وہ حدیثیں موجود ہی نہیں، لیکن ببانگے دول بیان کر رہے ہیں۔ اور ایک بہت بڑا گروہ، بہت بڑا طبقہ، بہت بڑی جماعت پوری دنیا میں ان کے فالوورز ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، رب کعبہ کی قسم، یہ نبی کی بات ہے، میری اپنی بات نہیں ہے، انہیں اللہ کے نبی نے دجالون کذابون فرمایا ہے۔ یأتونکم من الاحدیث، تمہیں حدیثیں سنائیں گے، لیکن ان حدیثوں کو نہ تم نے سنا ہوگا، نہ تمہارے بڑوں نے، کوئی اس کا وجود ہی نہیں ہوگا، یعنی اس حدیث کا، احادیث ذخیرہ میں اس کا کوئی وجود ہی نہیں ہوگا۔ فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ، بچنا، اپنے آپ کو بچانا، دور رہنا ان سے، ان کے درسوں کو نہ سننا، ان کے درسوں میں نہ بیٹھنا، ان کی باتوں پر دھیان نہ دینا، کیونکہ خطرہ ہے۔ لَا يُضِلُّونَكُمْ وَلَا يَفْتِنُونَكُمْ، اگر تم سنو گے
تمہارا علم تو ہے نہیں. اور آج جیسے میں نے عرض کیا وہ ایک صاحب سناتے ہیں حدیثیں پتہ نہیں کہاں کہاں سے پکڑ پکڑ کر لے کے آتے ہیں اور بیان کر دیتے ہیں, اور کسی ایک, اللہ کی قسم کوئی ایک حدیث کی کتاب کا حوالہ نہیں دیتا. ہاں اگر حدیثیں سنا رہے ہیں, کوئی ایک حدیث صحیح سنا دی, دو حدیثیں صحیح سنا دی, اور تین چار پانچ چھ سات آٹھ وہ ایسی سنا دی کہ جس کا کوئی وجود ہی نہیں, اور لوگ فالوورز ہیں, اتنی اندھی, اتنی اندھی تقلید اور اتنا اندھا ان پر اعتماد. ان پر آپ بات کریں گے لوگ آپ کے دشمن ہوں گے. میں حیران ہوتا ہوں, ابوبکر صدیق بات کریں تو ان کو روکا جا سکتا ہے, عمر فاروق بات کریں تو ان کو روکا جا سکتا ہے, حضرت علی کو بات کی جائے تو ان کو روکا جا سکتا ہے, لیکن ہمارے مولانا کے متعلق یہ بات مت کہیں آپ. ہیں عجیب بات ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس کچھ دشمنان اسلام کے کچھ قبائل, ان کے ساتھ جنگ ہوئی, اور اس جنگ میں کچھ مسلمانوں کے بھی شہید ہوئے اور اسی طریقے سے کافروں کے بھی مارے گئے. اب وہ جو قبائل تھے دشمنان اسلام, انہوں نے ارادہ کیا کہ اب ہم صلح کر لیں. صلح کی نیت سے وہ آئے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس. آپ کی خلافت کا دور ہے, ابوبکر صدیق کی خلافت کا دور ہے, اور آ کر کہنے لگے کہ حضرت ہم صلح کرنا چاہتے ہیں. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے, لیکن صلح تم لوگوں کی ذلت کی بنیاد پر ہوگی. انہوں نے کہا وہ کیسے؟ انہوں نے کہا اس طرح کہ تمہارے جتنے مارے گئے وہ سب جہنم واصل ہوئے, اور ہمارے جو ہیں وہ شہید ہیں, ہم تم سے صلح کرتے ہیں لیکن ایک شرط پر کہ ہمارے جتنے شہید ہوئے ہیں ان تمام شہداء کی تم لوگ دیت دو گے, ان تمام شہداء کی تم دیت دو گے, ہم صلح کر لیتے ہیں. پاس عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے ہوئے تھے, عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وہ پاس بیٹھے ہوئے. اب دیکھیں گے دونوں فریق, ابوبکر صدیق اور سامنے کون ہے؟ غیر مسلم. اب یہاں ذلت مقصود ہے غیر مسلموں کی. ابوبکر صدیق نے شرط رکھ دی کہ کیا کرو؟ ہمارے شہداء کی دیت دو. عمر فاروق خاموش نہ رہ سکے یہاں پر رضی اللہ تعالی عنہ. کہنے لگے امیر المومنین, ابوبکر صدیق کا احترام بہت کرتے تھے, اتنا احترام آپ اپنے علماء کا یا اپنے ائمہ کا نہیں کرتے ہوگے جتنا احترام عمر فاروق ابو بکر صدیق کا کرتے تھے, لیکن جہاں شریعت کی بات آ جاتی تھی وہاں ان کو وہ ٹوک دیا کرتے تھے, ہمیں تو جس سے محبت ہو جائے اگر وہ خلاف شریعت بات بھی کرو, کوئی نہیں یار خیر ہے, ہمارے اتنے بڑے مولانا صاحب ہیں ان سے اختلاف کریں, ہاں اتنا بڑا نام ہے, 3 لاکھ 4 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ 50 لاکھ ان کے فالوورز ہیں, ان کے کہنے پر کتنے لوگوں نے نمازیں شروع کر دی, ان کے کہنے پر کتنے لوگوں نے سگریٹ چھوڑ دی, ان کے کہنے پر کتنے لوگوں نے دین کی طرف رجوع کیا, اب ہم ان سے اختلاف کریں؟ کیا خیال ہے کہ نہیں بات اسی طرح؟ لہذا کہتے ہیں ہم علامہ صاحب سے, مولانا صاحب سے ہم اختلاف نہیں کریں گے. رب کعبہ کی قسم وہ ابو بکر سے بڑے نہیں ہیں, اور ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کہ جن کا مقام اور مرتبہ, کہ جن کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جنت کے آٹھوں دروازوں کے اوپر کھڑے ہوئے دربانوں کی خواہش ہوگی کہ ابوبکر اس دروازے سے داخل ہو.
اتنا بڑا مقام ابو بکر صدیق کا، لیکن جب معاملہ قرآن کا، جب معاملہ حدیث کا، تو اس معاملے میں ان کو کوئی لچک نہیں دی گئی، بلکہ وہ خود ابو بکر صدیق فرمایا کرتے تھے، فرمایا کرتے تھے کہ لوگوں میں بدعتی نہیں ہوں، میں بدعتی نہیں ہوں، اور اگر کبھی میں قرآن و حدیث سے ہٹوں تو مجھے پکڑ کر صحیح کر دینا، سیدھا کر دینا۔ یہ کون کہتے ہیں؟ ابو بکر صدیق۔ اب یہاں یہ مسئلہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا تو عمر فاروق اٹھ کر کھڑے ہو گئے، اور یہ بھی نہیں دیکھا کہ سامنے مخالف فریق کون ہے۔ کہنے لگے، یا امیر المومنین، ان کے جو مارے گئے وہ جہنم میں گئے، اور ہمارے جو مارے گئے وہ شہید ہو کر جنتوں کے وارث بنے۔ آپ نے یہ جو شرط رکھی ہے دیت والی، اس کے لیے آپ کے پاس کوئی دلیل ہے؟ اس کے لیے آپ کے پاس کوئی، صحیح بخاری کا واقعہ، اس کے لیے آپ کے پاس کوئی دلیل ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا ثابت نہیں ہے۔ تو فرمایا، پھر آپ کا یہ عمل ٹھیک نہیں ہے، آپ کا یہ عمل ٹھیک نہیں، اور قربان جائیں، اگر آج جیسا کوئی ہوتا اور ہمارے جیسے جو چاہنے والے ہوتے ہیں اپنے مولویوں کے، بہت سارے مڑ کر کھڑا ہو جاتا، عمر ایسا مت کہو، اور یہی خیال کر لو سامنے کون ہے۔ ان کا ٹھیک ہے، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں، ہم بھی وہ نہیں کریں گے۔ رجوع کر لیا اور اپنی بات کو چھوڑ دیا۔ اچھا، اب میں نام نہیں لے رہا، نام بہت بڑے بڑے ہیں، حدیثیں وہ بیان کرتے ہیں اور بڑی بیان کرتے ہیں۔ میری ریکویسٹ ہے، سوال کریں آپ ان سے، ان سے کہیں کہ یہ جو حدیث آپ نے بیان کی ہے اس کا حوالہ دیں۔ پہلی بات تو آپ کو اتنا کہنے کی اجازت ہی نہیں ہوگی، پہلی بات تو یہ ہے، جائیں، اور ان کا نام اگر آپ مجھ سے پوچھنا چاہیں تو انفرادی طور پر مل لیں اور میں آپ کو بتا دوں گا انشاءاللہ۔ میں بتاؤں گا تو بہت سو کو ناراضگی لگے گی، ایک نہیں، میرے پاس کئی نام ہیں، کئی لوگ ہیں، وہ حدیثیں بیان کرتے ہیں، وہ لوگوں کو بتاتے ہیں، اور لوگ اس کو سنتے ہیں اور اسی کے مطابق اپنا عقیدہ، اپنا یقین اسی کے مطابق بناتے ہیں، اور ہم کہیں یہ غلط بات کرتے ہیں، یہاں ان کی حدیثیں من گھڑت ہیں، موضوع روایات ہیں، تو ہم سے کہتے ہیں یار آپ لوگ جو ہے نا جھوٹی شہرت کے لیے اس طرح کی بات کرتے ہیں۔ میرا ایک پروگرام ریکارڈ کر کے علی اس نے اپلوڈ کیا ہوا ہے، اور اس میں میں نے نام بھی لیا تھا، اس کے اوپر جو ریمارکس نیچے آئے، اس نے کہا اس مولوی نے جھوٹی شہرت کے لیے ان کا نام لیا ہے۔ میں اس لیے نام ہی نہیں لے رہا، مجھے کیا شہرت کی ضرورت ہے۔ اور یہ زمانہ کہ جو میں نے حدیث آپ کے سامنے صحیح مسلم کی پڑھی ہے، بھرے پڑے ہیں لوگ، بھرے پڑے، لوگوں کے عقائد کو خراب کیا جھوٹی حدیثیں بیان کر کے، جھوٹی حدیثیں بیان کر کے لوگوں کو منہج رسول سے ہٹایا، قرآن سے ہٹایا، حدیث رسول سے ہٹایا، اور عجیب و غریب قسم کا جو دین بنا بنا کر لوگوں کو دیتے رہتے ہیں، ہر مہینے کوئی نہ کوئی بدعت، کچھ عبادات کے ساتھ جو ہے ٹچ لگا دیا ہے، ٹچ سمجھتے ہیں ہم، ٹانکا لگا دیا ہے کچھ عبادات کے ساتھ۔ جتنی عبادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت تھی اتنی نہیں رہنے دی، اس کے آگے پیچھے کچھ نہ کچھ جوڑ دیا ہے ساتھ میں، بدعت ہے۔ مثال دیتا ہوں، اذان شروع ہوتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، اذان یہاں سے شروع ہوتی ہے، لیکن ہمارے کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ نماز شروع ہوتی ہے سبحانک اللہم وبحمدک یا اللہم باعد بینی وبین خطایا،
کو جی شیخ صاحب نماز یہیں سے شروع ہوتی، لیکن ہمارے کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ نیت کی اس نماز کی، چار رکعت نماز فرض، کہاں لکھا ہے، کس جگہ ہے؟ جیسے میں نے وضو کا پہلے کیا، پہلے بیان کیا، وضو کرتے ہوئے گردن کا مسا کہاں ہے، وضو کرتے ہوئے انگوٹھوں کا چومنا کہاں ہے؟ کچھ عبادات ان کے ساتھ ٹانکا لگا دیا، اور کچھ عبادات ایسی کہ پوری کی پوری نئی اسلام میں داخل کر دی. مثال کے طور پر یہ رجب کا مہینہ ہے، یہ کونڈے کہاں سے آئے ہیں؟ آپ کے یہاں کنڈے ہوتے ہیں؟ یہ کہاں سے آئے؟ اور اس کا اجر اور ثواب بیان کیا جاتا ہے، اس کو کرنے والا مالدار ہوگا اور اس کا انکار کرنے والا ذلیل و رسوا ہوگا. یہ باقاعدہ باتیں بنا کر پیش کی گئی، یہ کہاں ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ثبوت اس کا؟ رجب میں اور بھی بڑی بدعات ہوتی ہیں، کہتے ہیں رجب میں عمرے کرو زیادہ سے زیادہ، اور اللہ کے نبی نے رجب میں عمرہ کوئی کیا ہی نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب میں عمرہ ہی نہیں کیا، اور ہمیں کہتے ہیں رجب میں عمرے کرو زیادہ سے زیادہ، اس کا ثواب بہت ہے. سب سے زیادہ ثواب کے حریص محمد رسول اللہ تھے صلی اللہ علیہ وسلم، اور انہوں نے ایک بھی نہیں کیا رجب میں. کہتے ہیں 27 رجب کو شب معراج مناؤ. اللہ کے بندے، پہلی بات تو 27 رجب کو شب معراج ثابت ہی نہیں، 27 رجب کو شب معراج ثابت ہی نہیں، کسی صحیح حدیث میں اس بات کا وجود نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو معراج 27 رجب کو ہوئی ہو، اس کا کوئی وجود ہی نہیں، کوئی ثبوت ہی نہیں. اور اگر ثبوت مل جائے تو جاؤ جاؤ ذخیرہ حدیث اٹھاؤ، کسی حدیث میں آپ کو یہ بات نہیں ملے گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کرام معراج کی جو رات ہے اس رات کے لیے کوئی خاص عبادات تھی آپ کی، یا صحابہ کرام شب معراج کے حوالے سے کوئی رات کو عبادات کا اہتمام کرتے، کوئی ایک سنگل ثبوت، کوئی ایک سنگل اس کا ثبوت نہیں. اب یقیناً اور یقیناً یقیناً یہ بات کہی جائے گی وہ ہمارے مولوی پاگل ہیں جی. دیکھیے سیدھی سی بات ہے، ثبوت لیں، اگر ثبوت آ جاتا ہے تو وہ پاگل نہیں ہم پاگل ہیں، وہ پاگل نہیں ہم پاگل ہیں، اور ہم پاگلوں کی اصلاح کر دیجئے، اور اگر نہیں تو پھر کون پاگل؟ میں نہیں کہتا ان کو، میں ان کو نہیں کہتا، میں ان کو پاگل نہیں کہتا. لیکن اگر ثبوت نہیں ہے تو لوگوں کو تو پاگل مت بنائیں. اور لوگ بھی اللہ کے بندو ڈرو اللہ سے، خوف کھاؤ اللہ کا، اس بات کی تحقیق کیا کرو، پاگل مت بنو. ہم جس طریقے سے ایک زانی کو زنا سے روکتے ہیں، ایک شرابی کو شراب پینے سے روکتے ہیں، ایک جھوٹ بولنے والے کو جھوٹ بولنے سے روکتے ہیں، ایک غلط بیانی کرنے والے کو غلط بیانی سے روکتے ہیں، ایک دھوکہ دینے والا، فریب کرنے والا، اسے ان کاموں سے روکتے ہیں. کیوں روکتے ہیں؟ کیونکہ یہ سارے عمل آگ میں جہنم میں لے جانے والے ہیں. اسی طرح جو بدعت کرے گا ہم اس کو بھی روکیں گے اور سمجھائیں گے، کیونکہ بدعت بھی کیا ہے؟ یہ بھی جہنم میں لے جانے والے ہیں. اپنی عبادات کو دیکھیں، اپنے عمل کو دیکھیں اور اس کی اصلاح کریں. دین میں کسی بھی نئی بات کی، اس کے اضافے کی کوئی گنجائش نہیں. اگر کوئی کرتا ہے تو اس کا مطلب وہ یہ سمجھتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات پہنچانے میں کوتاہی ہو گئی، کیونکہ دین تو مکمل ہو گیا تھا آپ پر. امام مالک رحمہ اللہ کا قول ہے، کہتے ہیں کہ بدعتی آدمی جو ہے، جو کسی بھی بدعت کو
مسلمانوں میں لے کر آتا ہے وہ شاید یہ سمجھتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات پہنچانے میں غلطی ہوئی، بھول ہوئی، لہذا میں اس کو مسلمانوں کو بتا رہا ہوں، اس لیے بچو اس بات سے۔ آخری چند منٹ کے لیے اس بات میں اب غور کیجئے گا میرے بھائیو، اصلاح مقصود ہے، تنقید بلا وجہ تنقید مطلوب و مقصود نہیں ہے، اصلاح مقصود ہے۔ ہم پر واجب ہے کہ ہم صرف اور صرف قرآن اور حدیث کے اوپر چلیں، انشاءاللہ اس کے علاوہ کوئی چیز ہمارے لیے دین نہیں ہے، اس کا انکار کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ آپ نے فرمایا تھا تم پر لازم ہے، وعلیکم بسنتی، تم پر کس چیز کو اختیار کرنا ہے؟ میری سنت کو، وسنت خلفاء الراشدین المہدیین، اور جو میرے خلفاء راشدین ہیں ان کی سنت کو، تمسکوا بها وعضوا علیہا بالنواجذ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بس اسی چیز کو مضبوطی سے پکڑ لینا، اور کس چیز سے؟ وعضوا علیہا بالنواجذ، یہ جو پیچھے والی داڑے ہیں، کیونکہ زیادہ مضبوطی کس میں ہوتی ہے؟ انہیں میں۔ فرمایا ان کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ پکڑ لینا، سنت کو نہ چھوڑنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کو نہ چھوڑنا، کامیابی کی راہ یہی ہے۔ اور اگر تم نے اس چیز کو چھوڑ دیا، بلکہ آگے فرمایا بدعات سے بچنا، کیونکہ اگر تم نے دین میں کسی نئی چیز کو لے لیا، کسی نئی چیز کو دین میں ڈال دیا، تو فرمایا اس کی وجہ سے تم جہنم میں چلے جاؤ گے۔ تمہیں جہنم سے بچانے کے لیے اللہ کی قسم ہم آپ بھائیوں کے سامنے یہ بات رکھ رہے ہیں، اللہ مجھے بھی بچائے، آپ کو بھی بچائے، ہمارے بچوں کو بچائے اللہ تعالیٰ، ہمارے گھر والوں کو بچائے اللہ تعالیٰ۔ کوئی شہرت مقصود نہیں، اگر شہرت مقصود ہوتی میں نام لیتا اور نام لے لے کر آپ کو گنواتا، آپ کو بتاتا فلاں ہے فلاں ہے فلاں ہے، بلکہ آؤ الگ اور مجھ سے ملو، میں بتاتا ہوں آپ کو کون کون ہے۔ اور کہو گے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، میں کہتا ہوں فیصلہ کر لو، ان سے کہو مولوی صاحب آپ کی یہ باتیں، آپ کی یہ حدیثیں حوالہ دیجئے، اس پر فیصلہ ختم ہو جائے گا، فیصلہ ہو جائے گا، بات ختم ہوگی اور فیصلہ ہو جائے گا۔ اور اگر وہ دلیل نہ دے سکیں تو پھر اس کا مطلب وہ غلط ہے، اور وہ پھر اس حدیث پر بالکل پورے اترتے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یکون فی آخر الزمان دجالون کذبون، کہ جو خود بھی گمراہ ہیں، جھوٹے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹی شہرت کے لیے جھوٹی حدیثیں بیان کرتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، اور یہ گمراہی جہنم میں جانے کا سبب ہے، اس لیے بھی بات کر رہے ہیں، بچ جائیں ہم، میں، آپ، ہم سب۔ اور بعض اوقات تو بدعت اتنی خطرناک ہوتی ہے، بعض اوقات، آخری بات ہے یہ، بعض اوقات بدعت اتنی خطرناک ہوتی ہے کہ اس کی وجہ سے بڑی شدید وعید بیان ہوئی ہے، جیسے کہ مدینہ میں کی جانے والی بدعت، کہاں پر کی جانے والی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فیہا حدثا، جس کسی نے مدینے میں بدعت کی، اور صرف بدعت ہی نہیں کی، آگے ایک بات اور فرمائیے، یہ صحیح بخاری کے اندر ہے، اللہ اکبر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے، اور حدیث کا نمبر 1870 جاؤ جا کر پڑھ لینا، حدیث کا نمبر کتنا ہے؟ 1870 صحیح بخاری۔ فرمایا جس کسی نے مدینے میں بدعت کی، او آوا محدثا، یا مدینے میں کسی بھی بدعتی کو پناہ دی، جس کسی نے مدینے میں بدعت کی یا مدینے میں کسی بدعتی کو پناہ دی،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فعلیہ لعنت اللہ والملائکت والناس اجمعین. مدینے میں بدعت کرنے والا یا مدینے میں کسی بدعتی کو پناہ دینے والا اس پر اللہ کی اور سارے فرشتوں کی اور سارے انسانوں کی لعنت ہے. صحیح بخاری حدیث نمبر 1870. اور دیکھ لیجئے مدینے میں کتنی بدعتیں ہوتی ہیں, کتنی بدعتیں کی جاتی ہیں. اور وعید دیکھیں, بلکہ آگے ایک بات اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. کیا فرمایا؟ وَلَا يُقْبَلُ مِنْهُ صَرْفٌ وَلَا عَدْلٌ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس بندے کی نہ فرض عبادت قبول ہے نہ نفل عبادت قبول ہے. اس بندے کی نہ فرض عبادت قبول ہے اور نہ کوئی نفل عبادت قبول ہے. یہ بدعت اتنا بڑا جرم ہے. محمد کریم رحمت للعالمین لوگوں کو دعائیں دینے والے, آپ نے بدعتی کے لیے یہ الفاظ فرمائے فلانت اللہ علیہ, اس پر لعنت. فعلیہ لعنت اللہ والملائکت والناس اجمعین, اس پر اللہ کی لعنت ہے, فرشتوں کی لعنت اور سارے انسانوں کی لعنت. لہذا میرے دوستو, ہمیں وہی کرنا ہے جو قرآن و حدیث سے ثابت ہے, اور جو قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہمیں وہ نہیں کرنا ہے. اور جو چیز آپ کہیں سنتے ہیں, آپ کو چاہیے کہ آپ اس کی تحقیق کریں, آپ اس کی تحقیق کریں. اگر کھلی چھوٹ دیے رکھیں گے آپ, اگر آپ اسی طرح کھلی چھٹی دیے رکھیں گے تو پھر کیا ہے, نئے نئے کام دین میں آتے رہیں گے, نئے نئے کام دین میں آتے رہیں گے, نئی نئی جماعتیں, نئی نئی گروہ. آج سے 10 سال پہلے بہت سی چیزیں جن کا وجود نہیں تھا, لیکن آج ہم وہ چیزیں دیکھ رہے ہیں. کبھی آپ نے عید میلاد النبی پر یہ اتنا کچھ ہوتا دیکھا تھا جو آج دیکھ رہے ہیں آپ؟ جب کہتے ہیں نا بات نہ کرو, بات نہ کرو, یہ بڑھتی جا رہی ہے. اور بلکہ فضائل بیان کیے جاتے ہیں. ایک گروہ میں ابھی پاکستان گیا تو میں نے کچھ بھائیوں نے مجھے بتایا کہ یہ فلاں گروہ بہت زیادہ پھیل رہا ہے, اور کسی جگہ پر پروگرام تو اتنی تعداد میں لوگ وہاں جمع, اتنی بڑی تعداد میں وہاں لوگ جمع. اور میں نے کہا یہاں کیا ہے؟ کہنے لگے آج ان کی یہاں محفل ہے اس لیے جمع ہو رہے ہیں. اور وہ ہے, وہ آپ نے دیکھے ہوں گے, وہ کرنٹ مولوی آپ نے دیکھے, سیفی گروپ, سیفی گروپ کے نام. ابھی میرے خیال میں انڈیا میں نہیں ہے, انڈیا میں نہیں ہے, آ جائیں گے. اگر نہیں ہے تو تھوڑے عرصے تک آ جائیں گے, انتظار کریں, وہ آ جائیں گے, وہاں بھی آ جائیں گے, کیونکہ بارڈر ملا ہوا ہے. آپ کے وہاں سے بہت سی چیزیں ادھر آ جاتی ہیں اور بہت سی چیزیں ادھر سے وہاں چلی جاتی ہیں. گھبراؤ نہیں, اب یہ نیٹ کا زمانہ ہے تو یہ کرنٹ وہاں تک پہنچ چکا ہوگا, اور کرنٹ مولوی وہاں بیٹھ جائیں گے اور لوگوں کو, آپ نے دیکھا ہوگا عجیب و غریب حرکتیں کرتے ہیں وہ, ہیں وہ. ایک بندہ آتا ہے, ایک مولوی بیٹھا ہوتا ہے سامنے کرسی پر, اور ایک بندہ آ کر اس کے ہاتھوں میں ہاتھ دے دیتا ہے, وہ اس کو یوں کرتا رہتا ہے. اس کے بعد وہ بندہ جس نے ہاتھ دیا ہوتا ہے اتنا چارج ہوتا ہے کہ کتنی دیر تک وہ تڑپتا رہتا ہے, اور پھر وہ تڑپ کر بندوں کے درمیان گر جاتا ہے. اس کو کیا ہو گیا؟ آپ جا کر ان سے پوچھیں, کہیں گے یہ گناہوں سے پاک ہو گیا, اس کا تزکیہ ہو گیا. یہ ہے بدعت. اب میں اس کے خلاف بولوں کہ نہ بولوں؟ نہیں بولوں گا. آنے والے دنوں میں کچھ اور نیا کام آ جائے گا. کہتے نہ کہو فرقہ واریت ہے, پھر اللہ کے بندے فرقہ واریت نہیں, ہم فرقہ واریت کو مٹانے کے لیے اور ایسی حرکتوں سے لوگوں کو باز رکھنے کے لیے, روکنے کے لیے ہم لوگوں کے سامنے ایسے موضوعات کو بیان کرتے ہیں تاکہ نبی کے دین کا حلیہ نہ بگاڑا جائے. اللہ سمجھ عطا فرمائے ہم سب کو. اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو قرآن میں ہے, جو حدیث میں ہے, اسی پر ہم جئیں اور اسی پر ہم مریں. اللہ عمل کی توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.